ناظرین عوامی نیوز پر عام آ کے کیمپ بریکنگ نیوز دینتانو شداد کوٹ میں زرعی پانی کی کھوٹ برقرار آبادگار سراپا احتجاج آبادگار جو چون ہے پانی کی کھوٹ سب فصل تباہ تھی رہا ہیں ناظرین عوامی نیوز پر عام آ کے کیمپ بریکنگ نیوز دینتانو شداد کوٹ میں زرعی پانی کی کھوٹ برقرار آبادگار سراپا احتجاج آبادگار جو چون ہے پانی کی کھوٹ سب فصل تباہ تھی رہا ہیں